نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد قال أبو داود في سننه باب ما جاء في التصاؤب. معزز و محتشم حضرات، سامعین گرامی قدر، مسلمان بھائیوں، عزیز بچوں، الحمدللہ درس ابو داؤد شریف ہم ہر روز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی فرامین سیکھ رہے ہیں اور بہت ساری مفید معلومات اور بہت ساری مفید چیزیں ہمارے علم میں آ رہی ہیں۔ اللہ رب العالمین ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کا چیپٹر ہے جمائی آنا، جسے ہم پنجابی میں باسی کہتے ہیں، باسی ہے، اردو میں اسی کو کیا کہتے ہیں؟ جمائی، اور عربی میں اسی کا نام ہے تصاؤب۔ عربی میں اس کو کیا کہتے ہیں؟ تصاؤب۔ جمائی کے بارے میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں حکم دیا ہے، حدیثیں ابھی آپ سنیں گے، جتنا ممکن ہو سکے اس کو روکا جائے۔ آ رہی ہے، جتنا ممکن ہے بندہ اس کو اپنے دانت دبائے۔ ہم بزرگ تھے، وہ اپنے انگلیاں منہ میں دے کے دبا دیتے تھے کہ جمائی رک جائے، منہ سے جمائی نہ نکلے۔ وجہ کیا تھی؟ احادیث میں ابھی آپ دیکھیں گے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کس وجہ سے منع فرمایا تھا، جمائی آنے کی بیسک کیا ہے، بیک کیا ہے، وہ آپ ابھی احادیث سے پتہ چلے گا۔ پہلی حدیث حضرت ابن ابی سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ اپنے والد حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، قال، فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اذا تصاءب احدکم، جب جمائی آئے تم میں سے کسی ایک کو، جب تم میں سے کسی ایک کو جمائی آئے تو فَلْيُمْسِكْ عَلَى فِيهِ، اسے چاہیے کہ وہ منہ کے اندر ہی اس کو دبا دے، منہ کھولنے کے بجائے منہ بند کرے، زور لگائے کہ نہ آئے، منہ بند کر لے کہ جمائی آئے ہی نہ۔ کیوں؟ فرمایا فَإِنَّ الشَّيْطَانَ يَدْخُلُ، جب بندہ جمائی لیتا ہے، منہ کھولتا ہے تو شیطان منہ سے اندر داخل ہو جاتا ہے۔ جب انسان منہ کھولتا ہے نا جمائی، تو شیطان اسی لیے جمائیاں دیتا ہے بندے کو کہ یہ منہ کھولے، اور جو ہی بندے کا منہ کھلتا ہے تو شیطان اندر داخل ہو جاتا ہے۔ اس لیے فرمایا کہ جتنا ممکن ہو سکے اس کو کیا کرو؟ دباؤ، روکو، نہ آنے دو۔ اور حضرت سہل کی اسی حدیث کی مثل روایت ہے اگلی، وہ فرماتے ہیں کہ فی الصلاۃ فلیحتسب ما استطاع، نماز کے اندر تو بہت زیادہ کوشش کرے کہ نہ آئے، کیونکہ شیطان سب سے زیادہ زور ہی نماز میں لگاتا ہے۔ ویسے آپ کو چلتے پھرتے اتنی اونگ نہیں آئے گی، اتنی نیند نہیں آئے گی، اتنی جمائیاں نہیں آئیں گی جتنی آپ کو نماز میں، حالت نماز کے اندر یہ جمائیاں آتی ہیں۔ تو اس وقت پھر کیونکہ وہ ہماری نماز ہی کو ڈسٹرب کرنا چاہتا ہے، تو اس لیے جمائیاں آنے سے وہ انٹر ہوتا ہے اور اندر جا کے پھر وہ خیالات اور سارے معاملات کرتا ہے۔ تو فرمایا جتنا ممکن ہو سکے اس کو کنٹرول کیا جائے اور نہ آنے دیا جائے۔ اگلی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، قال، فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ یحب العطاس، بے شک اللہ پسند فرماتا ہے چھینک، اللہ چھینک کو پسند فرماتا ہے۔ چھینک کس کو کہتے ہیں؟ نچ مارنا،
پنجابی میں جس کو ہم کیا کہتے ہیں نچ، اسی کو اردو کیا کہتی ہے چھینک، اور عربی کہتی ہے عطاس، عربی کیا کہتی ہے عطاس، العطس، سمجھیں جی؟ فرمایا کہ اللہ عطاس کو پسند فرماتا ہے، وَيَكْرَهُ التَّثَاؤُبَ، اور جمائی کو ناپسند فرماتا ہے، یعنی اللہ کو چھینک پسند ہے اور جمائی ناپسند ہے۔ فرمایا فَإِذَا تَثَاءَبَ أَحَدُكُمْ، جب جمائی آئے تم میں سے کسی ایک کو، فَلْيَرُدَّهُ مَا اسْتَطَاعَ، اس کو روکے، رد کرے جتنا ممکن ہے، جتنا ممکن ہے اتنا کیا کرے، اس کو کنٹرول کر دے، نہ آنے دے۔ اور فرمایا وَلَا يَقُلْ ہا ہا، بندہ جمائی لیتے ہوئے آوازیں نکالتا ہے نا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم منع فرمایا لا یقل، نہ کہے ہا ہا، وہ جمائی لیتے ہوئے بندہ ایسے اکڑے سے بھی لے رہا ہوتا ہے اور منہ سے آوازیں بھی نکلتی ہیں، ان آوازوں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ منہ سے آواز پیدا نہیں ہونی چاہیے۔ ابتدائی دنوں میں علامہ بیگ صاحب نے بھی آپ کو بہت زور دے کے کہا کہ منہ پہ ہاتھ رکھ لیا جائے، منہ پہ کیا کیا جائے، جب جمائی آ رہی ہے تو منہ پہ فوراً ہاتھ رکھ لیا جائے تاکہ کنٹرول کی جا سکے، تاکہ کیا کی جائے، بائیں ہاتھ ایسے۔ اس سے دو فائدے، ایک تو شیطان جو داخل ہوتا ہے اس کا دروازہ بند ہو گیا، آ رہی ہے اب منہ کھلے بھی۔ دوسرا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہاں حدیث میں دیکھیے فَإِنَّمَا ذَلِكُمْ، پر جزی نیست، اس وجہ سے یہ جو جمائی ہے من الشیطان، شیطان کی طرف سے، یہ جمائی اور آوازیں شیطان کی طرف سے ہیں۔ یضحک منہ، جب بندہ جمائی لیتا ہے، منہ کھولتا ہے اور آوازیں نکلتی ہیں تو شیطان بندے پر ہنستا ہے، مسکراتا ہے، خوش ہوتا ہے کہ اس انسان کی وجہ سے میں مردود ہوا ہوں، آج میں نے اس کا کیسا منہ بگاڑا ہے۔ کبھی آپ جمائی کی پوزیشن آئینے کے سامنے لینا تو آپ کو اپنا چہرہ خود بڑا عجیب سا نظر آئے گا۔ اب ہمیں لیتے ہوئے خود تو اندازہ ہی نہیں ہوتا نا کہ جمائی لے رہے ہیں، اسی شکل کو ہم دیکھیں آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر تو میرا خیال ہے بہت حد تک ہم کنٹرول کریں گے کہ نہ لیں، ہمیں خود اپنا چہرہ پھر بھدا نظر آئے گا۔ اللہ نے بڑا خوبصورت چہرہ انسان کا بنایا ہے، اور شیطان جمائی کے ذریعے سے منہ کھلواتا ہے، بندہ جب منہ پورا کھولتا ہے اور آوازیں جب خارج ہونے لگتی ہیں تو اس سے شیطان خوش ہوتا ہے، یہ انسان ہے، اس کی وجہ سے میں جنت سے نکلا ہوں، اس کی وجہ سے میں مردود ہو گیا ہوں، میں نے اس کا منہ بگاڑ دیا۔ اس لیے دوستو ہم اس کو معمولی بات سمجھتے ہیں کہ جماعیہ یہ کیا ہو گیا ہے، ایسے آوازیں نکالتے رہتے ہیں، او عربی میں تو ہا ہے نا، ہمارے یہاں پنجابی کا او، ایسی آواز پیدا ہوتی ہے منہ میں سے، تو اس آواز کو کنٹرول کرنا ہے، اس آواز کو کیا کرنا ہے، نہیں نکلنے دینی ہے۔ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے نئی عبارت فرمائی ہے لا یقل ہا ہو، یہ آواز منہ میں سے نہیں نکلنی چاہیے، کوئی آواز منہ میں سے نہ نکلے۔ تو اس لیے آج کی اس حدیث کی سماعت کے بعد ہم نے انشاءاللہ اس پہ عمل بھی کرنا ہے کہ جمائی کو روکنا ہے، جمائی کو کیا کرنا ہے، روکنا ہے، جتنا ممکن ہو ہم نے آنے ہی نہیں دینی ہے، اور اگر آئے تو فوراً منہ پہ آ جائے، فوراً کیا کرنا ہے، اور آواز تو پیدا ہونی نہیں چاہیے، آواز تو پیدا ہونی ہی نہیں چاہیے، منہ میں سے آواز نکلنی نہیں چاہیے۔ یہ آواز کو نکلوا رہا ہوتا ہے شیطان، آواز کون نکلواتا ہے، شیطان۔ جب بندے کی آواز نکلتی ہے، منہ ٹیڑھا ہوتا ہے تو پھر وہ خوش ہوتا ہے، واہ اب میں نے بندے کا منہ کیسا ٹیڑھا کر دیا۔ اس حدیث پاک کے اندر آپ نے دیکھا اللہ رب العالمین نے عطاس کو، چھینک کو اپنی طرف منسوب کیا ہے کہ اللہ اس کو پسند فرماتا ہے، اللہ اس کو کیا کرتا ہے، پسند فرماتا ہے۔ تو دو حدیثیں آگے چھینک کے حوالے سے
آگے ویسے یہ چیپٹر تو بڑا ہے لیکن 2 حدیثیں مزید ہم پڑھ لیتے ہیں۔ جمائی کے بارے میں یہی 2 حدیثیں تھیں جو ہم نے سماعت کر لی۔ اگلا چیپٹر یہ باب فی العطاس ہے، چھینک کے بارے میں باب۔ کس کے بارے میں؟ چھینک کے بارے میں باب۔ یہ حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ہی مروی ہے۔ فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا عطس، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی چھینک آتی وضع یدہ، آپ چھینک کے دوران بھی اپنا ہاتھ یوں رکھتے، چھینک کے دوران اپنا دائیں ہاتھ منہ مبارک پہ رکھ لیتے، او ثوبہ، یا کپڑا رکھ لیتے علی فیہ، اپنے منہ مبارک، جو ہی چھینک آ رہی ہے ہاتھ یا کپڑا، وحافظہ، اور اس کو آہستہ کر لیتے، او غض بہا صوتہ، یہ راوی کا شک ہے کہ حافظہ فرمایا یا غض کا لفظ فرمایا، اس سے آواز کم ہو جائے، بندہ ہاتھ نہ رکھے تو جتنی پھر آواز کھلی ہے اتنا شور مچتا ہے، تو اس لیے جب بھی چھینک آئے تو آپ منہ کے ہاتھ رکھ کے جتنا ممکن ہو سکے آواز کو کنٹرول کریں کہ زیادہ اونچی آواز نہ جائے۔ سمجھ آ گئی؟ اگلی حدیث اس کے بعد یہ بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے۔ قال، فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خمس، 5 باتیں ہیں تاجب للمسلم علی اخیہ، جو ایک مسلمان کے لیے دوسرے مسلمان پر واجب ہو جاتی ہیں۔ 5 چیزیں ایک مسلمان کے لیے دوسرے مسلمان پر واجب ہوتی ہیں۔ کون کون سی؟ پہلی فرمائی رد السلام، سلام کرے جواب دینا واجب ہو جاتا ہے۔ جب بھی کوئی مسلمان آپ کو سلام کرے تو فوراً آپ کو جواب میں وعلیکم السلام کہنا، یہ کیا ہوتا ہے؟ واجب ہو جاتا ہے۔ اور اس حوالے سے ہم بڑی کوتاہی کرتے ہیں کہ ٹیلی فون پہ کسی سے بات کر، ہیلو ہیلو کیا حال ہے، ٹھیک ہے، بڑے دن، السلام علیکم کہیں۔ ہیلو کا تو کوئی ثواب تو نہیں ہوگا، آپ گفتگو شروع کس سے کریں؟ السلام علیکم، یہ عادت بنا دیں، جس سے ملاقات ہو، جب ملے، جہاں ملے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ کلمات ہیں جو حدیث کے اندر سلام کرنے اور جواب دینے کے حوالے سے مروی ہیں۔ انشاءاللہ باب السلام آئے گا، اس پہ مزید ہم گفتگو کریں گے۔ یہ پہلی چیز ہے، سلام کا جواب دینا، یہ کیا ہے؟ واجب۔ وتشمیت العاطس، چھینک مارنے والے کو بھی جواب دینا۔ چھینک مارنے والے کو کیا کرنا؟ وہ جواب کیا ہے؟ جب چھینک مارنے والا چھینک مارے نا، اس کے بعد وہ پڑھے الحمدللہ۔ وہ کیا پڑھے؟ الحمدللہ۔ جو یہ چھینک آئی ہے نا تو وہ اللہ کا شکر ادا کرے۔ یہ نظام انہضام جو ہے نا اندر، اس کی روانی ہوتی ہے، جب چھینک آتی ہے نسیں کھل جاتی ہیں، اور نظام انہضام میں اس کا بڑا اثر ہے چھینک کا۔ تو اس لیے جب وہ رگیں کھلی ہیں تو بندہ رزق ہضم ہو رہا ہے، بندہ کہے الحمدللہ۔ بندہ کیا کہے؟ الحمدللہ۔ الحمد، جو ہی چھینک مارنے والے نے چھینک کے بعد یہ کلمہ کہا ہے نا الحمد، اب جو اس کے قریب بیٹھے ہوئے ہیں آس پاس، ان پہ واجب ہو گیا کہ وہ اس کے لیے دعا کریں، یرحمک اللہ۔ وہ کیا کہیں؟ یرحمک اللہ۔ یہ جواب دینا اب واجب ہو گیا جب وہ الحمدللہ۔ اگر الحمدللہ نہ کہے تو پھر جواب دینا لازم نہیں ہے۔ الحمدللہ کا ویٹ کریں کہ جو ہی اس نے کہا، چھینک ماری اور کہا الحمدللہ، تو فوراً آپ کہیں یار اللہ تیرے اوپر رحم فرمائے، اللہ تیرے اوپر رحم فرمائے۔ یہ دوسری چیز۔ وَإِجَابَةُ الدَّعْوَةِ، تیسری چیز فرمایا دعوت کو قبول کرنا۔ کوئی بندہ آپ کو دعوت دے تو دینا کوئی واجب نہیں ہے، اگلے کی مرضی ہے، لیکن جب دعوت دے تو اس کو قبول کرنا یہ واجب ہو جاتا ہے۔ حق مسلم ہے، ایک مسلمان بھائی دوسرے مسلمان کو دعوت دینے آیا ہے تو آپ کو قبول کرنی چاہیے، بلا وجہ کسی کو انکار نہیں کرنا چاہیے۔ لوگ ایویں بعض تکلفات میں پڑ جاتے ہیں اور انکار ہی کر بیٹھتے ہیں۔ نہیں، اگر کسی مسلمان بھائی نے آپ کو دعوت دی ہے تو اس کی دعوت کو قبول کرنا واجب ہے۔
چوتھی چیز ہے عیادت المریض، بیمار کی عیادت کرنا، یہ بھی واجب ہے۔ آپ کے متعلقین میں سے، دوست احباب میں سے، رشتہ داروں میں سے کوئی بیمار ہے، اس کی عیادت کرنا یہ بھی کیا ہے؟ واجب ہے۔ اور پانچویں چیز فرمایا اتباع الجنازتی، اتباع الجنازتی، جنازے کی اتباع کرنا۔ جنازے کی، کہیں کوئی مرگ ہو جائے، کوئی جنازہ ہو جائے تو اس کی اتباع کا کیا مطلب؟ پیچھے چلنا۔ جنازہ پڑھنے کے لیے جب گاڑی لے کے چلتے ہیں نا، جنازہ گاڑی آگے آگے ہو، اس کے پیچھے پیچھے چلنا، یہ اتباع جنازہ ہے، یعنی جنازے کی نماز کی ادائیگی کے لیے حاضر ہونا۔ تو یہ پانچ چیزیں ہیں جو ہر مسلمان کے لیے دوسرے مسلمان پر واجب ہو جاتی ہیں۔ سمجھ آ گئی؟ پہلی چیز کیا تھی؟ سلام کا جواب دینا۔ دوسری، چھینک مارنے والا الحمدللہ کہے تو اس کو یرحمک اللہ کہنا۔ تیسرا، دعوت دینے والے کی دعوت کو قبول کرنا۔ چوتھا، بیمار کی عیادت کرنا، بیمار کی عیادت کرنا۔ اور پانچویں، جنازے کا اتباع، جنازے کی پڑھنے کے لیے حاضر ہونا۔ یہ ہے آج کا پیغام۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو نبی پاک علیہ السلام کی تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرما دے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔